الرحمن الرحیم سورہ حجرات کی آیت نمبر 2 ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ، اپنی آوازیں نبی کی آواز پر اونچی نہ کرو کی تفسیر، صحیح بخاری حدیث نمبر 4845، حضرت ابن ابی ملائکہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آوازیں بلند کرنے کی بنا پر دو نیک ترین آدمی تباہ ہونے کے وہ تھے، یعنی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ قصہ یوں ہے کہ بنو تمیم کا ایک وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، ان میں سے ایک نے اقرا بن حابس کی سرداری کا مشورہ دیا جو بنو مجاشا سے تھا، اور دوسرے نے کسی دوسرے کا مشورہ دیا۔ نافع نے کہا ان کا نام مجھے یاد نہیں رہا۔ اس پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا، تمہارا مقصد صرف میری مخالفت ہے۔ حضرت عمر نے کہا، میرا ارادہ آپ سے اختلاف کرنا نہیں ہے۔ اس معاملے پر دونوں کی آوازیں بلند ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سورہ حجرات آیت نمبر 2۔